ڈھلتی عمر اور کامتے ہاتھوں سے گاڑی کے ٹائر دھونے میں مصروف یہ شخص اپنے وقت کا نامور فٹ بالر ہے۔ ماضی میں فٹ بال کو ٹھوکر لگانے والا 70 سالہ حسین جان بوس آج خود زمانے کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے۔ حسین پاکستان بننے سے پہلے اور اس کے بعد فٹ بال کی جان تھا، ایک ایسا کھلاڑی جسے بہترین کارکردگی پر ایوب خان اور ذوالفقار علی بھٹو نے بھی حسین جان کو انعام و اکرام سے نوازا۔ آج پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے وہ فٹ پاتھ پر بیٹھا ہر آتی جاتی گاڑی کو حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتا ہے تاکہ ان کی صفائی کر کے اپنی زندگی کی گاڑی چلا سکے۔ وہ 20-25 روپیہ مل جاتا ہے، 50 روپیہ بھی ملتا ہے، 100 بھی ملتا ہے۔ حسین جان سے گاڑیاں دھلوانے والے کہتے ہیں انہیں معلوم ہے کہ وہ ایک سابق انٹرنیشنل فٹ بالر ہے، لیکن اس کی مدد کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اور یہ ڈاکہ مامڈن کا انٹرنیشنل کھلاڑی ہے اور ہم اس سے آج 20 روپے میں گاڑی دھلواتے ہیں۔ یہ وہ کھلاڑی ہے اپنے دور کا کہ اس نے ایک میچ میں ڈھاکہ میں گول کیا تھا سینٹرل لائن سے، جس میں ملکہ وکٹوریا نے اپنے گلے کا ہار ڈالا تھا اس کے گلے میں۔ اپنی گورنمنٹ سے اور خصوصاً فٹ بال فیڈریشن جناب فیصل صالح حیات صاحب سے، صدر زرداری صاحب سے یہ پرزور اپیل کرتے ہیں کہ وہ ان کے مستقبل کے بارے میں سوچیں، ان کے بچوں کے بارے میں۔ بے روزگاری نے حسین جان کو مجبور کر دیا کہ وہ گاڑیاں دھو کر ہی اپنا گزارا کرے، کیونکہ کسی کے پاس اتنا وقت نہیں کہ کوئی اس کے لیے سوچے۔ حسین بوس کو شکوا ہے کہ فٹ بال فیڈریشن نے فٹ بالرز کی فلاح کے لیے کبھی کچھ نہیں کیا۔